بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يخشى الله من عباده العلماء. بات بتا دی جائے وہ تو فائدے سے خالی نہیں ہے میرے عزیزو. ایک تو حکم ہے دائمی, جیسے نماز, روزہ, وقت مقرر. ایک ہے وقتی, وقت یا احترام نماز ہوتا, نماز پڑھ لی عشاء کی, اب صبح فجر کے وقت تک چھٹی. رمضان شریف کے روزے رکھ چکے, اب رمضان انتقالے تک کوئی روزہ فرض نہیں. ایک ہے حالت کے اوپر مدار ہوتا ہوں, وہ حالت پیش آئے وہ حکومت متوجہ ہو جائے گا. جیسے طبیعت کے موافق حالت پیش آئے تو شکر کرنا ضروری ہے, اور طبیعت کے خلاف حالت پیش آئے تو صبر کرنا ضروری ہے. اب اگر صبح سے شام تک 10 دفعہ طبیعت کے موافق حالات پیش آتے رہتے تو بھی شکر کرنا چاہیے, اور طبیعت کے خلاف معاملات پیش آتے ہیں تو صبر کرنا چاہیے. جب معاملہ پیش آئے یہ چیزیں جو ہیں, اس لیے احکام قلب ظاہری ہے, کچھ جسم سے احکام متعلق ہے قلب کے ساتھ, ایک عقائد حقہ ان کا تعلق بھی قلب سے ہے. دین کے دو حصے ہیں, ظاہر اور باطن, یہ بولا جاتے ہیں ظاہری احکام باطنی احکام. تو جو احکام آنکھوں سے نظر آئے کانوں سے سنائی دیں وہ دین کا ظاہری حصہ ہے, جسے نماز, روزہ, حج و زکات, نکاح و طلاق, ختمہ عقیقہ, شادی کمی, خرید و فروخت, لین دین, ختمہ عقیقہ, یہ سب آنکھوں سے نظر آتا ہے. لیکن انسان کو صبر کرنا چاہیے, اس کا تعلق تو قلب کے ساتھ ہے, آنکھوں سے نہیں نظر آتا. عقیدے کیا ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی ماننا, خاتم النبیین ماننا, یہ ایک عقیدے کی چیز ہے. چہرہ دیکھ کر تو نہیں بھی معلوم کر سکتا. تو عقائد اور اخلاق باطنی چیز اور یہ ظاہری چیز. ظاہری چیز فقہ کے اندر احکام بیان کیے جاتے ہیں, اور باطنی چیز جو ہے اخلاق کی چیزیں, اسے علم تصوف بھی کہتے ہیں, اخلاق کی باتیں. اور عقائد تو عقائد حقہ ہیں, یہ بیان کیے جاتے ہیں. تو یہ قلب سے متعلق جو احکام ہیں انہی میں سے ہے صبر و شکر کی بات. اسی کے متعلق کچھ عرض کرنا ہے, اور بات تو ہے تھوڑی دیر ہو جائے گی, اور اہم و ضروری مضمون ہے یہ.